हेलो दोस्तों, उर्दू ज़ुबान यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से इस्तकबाल है। मैं आज आपके लिए संविदा शिक्षक वर्ग 3 की उर्दू पेडागोजी के कुछ क्वेश्चन लेकर आई हूँ। ये क्वेश्चन वन लाइनर के थ्रू है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा लॉन्ग करूँगी तो टाइम भी लगेगा और वीडियो भी बड़ी बन जाएगी, इसलिए ये सिर्फ वन लाइनर ही है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि वो इससे फैज़याब हो सकें। मेरा मकसद व्यूज़ बढ़ाना नहीं, जो इल्म मेरे पास है उसे लोगों तक पहुंचाना है। हमारा टेलीग्राम चैनल है उर्दू ग्रुप, आप इसे ज्वाइन करिए। यहाँ पर आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। इससे पहले वाली वीडियो में हमने देखा कि कलमे की 3 किस्में हैं। कौन कौन सी? इस्म, फ़ाइल और हुरूफ। हमने इससे पहले वाली वीडियो में पढ़ा कि कलमे की 3 किस्में हैं, इस्म, फ़ाइल और हुरूफ। लेकिन अब इस वीडियो में हम क्या पढ़ते हैं, देखते हैं। कुछ माहिरीन ने ज़मीर और सिफत की भी किस्में माना है, मतलब कुछ माहिर लिसानियात हैं, उन्होंने क्या बताया है, ज़मीर और सिफत भी कलमे की किस्मों को मान लिया गया। इस तरह कलमे की कुछ 5 किस्में हो गई। एक इस्म, दूसरी फ़ाल, तीसरी हरूफ और चौथी ज़मीर, 5वीं सिफत। इस तरह कलमे की कुल कितनी किस्में हो गई? 5 किस्में हो गई। अब हम देखते हैं इस्म क्या है। इस्म को इंग्लिश में नाउन कहा जाता है। वो कलमा जो किसी शख्स या चीज़ या जगह का नाम हो। इस्म वो कलमा है जो किसी शख्स, चीज़ या जगह का नाम हो, उसे इस्म कहते हैं। जैसे वाहिद, माजिद, किताब, दहली वगैरह। ये सब नाम किसके हैं? या तो किसी इंसान के नाम है, या किसी चीज़ के नाम है, या किसी शहर के नाम है। इस तरह है फ़ाल। फ़ाल किससे कहते हैं? फ़ाल को इंग्लिश में वर्ब कहा जाता है। क्या कहा जाता है इंग्लिश में? वर्ब कहा जाता है। वो कलमा जिससे किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे फ़ाल कहते हैं। जिससे हमें किसी काम का करना पता चले वो किसे क्या कहता है? वो फ़ाल कहलाता है। जैसे वो घर जा रहा है। नेक्स्ट है वो पानी भर रहा है। ये क्या है? हमें पता चल रहा है कि वो कोई लड़का है और वो कहाँ जा रहा है? घर जा रहा है। और इसी तरह वो क्या कर रहा है? वो पानी भर रहा है। किसी का काम का करना या होना ज़ाहिर हो, ऐसे जुमले को फ़ाल कहते हैं। नेक्स्ट है हर्फ। नेक्स्ट है हर्फ। हर्फ को इंग्लिश में लेटर कहा जाता है। वो लफ्ज़ जो 2 इस्मों, फ़करों या जुमलों को जोड़ने का काम करते हैं। लफ्ज़ क्या होते हैं? जो 2 इस्मों, 2 फ़करों या 2 जुमलों को जोड़ने का काम करते हैं, हर्फ कहलाते हैं। और क्या है इसमें? और तन्हा बोलने या लिखने में इनका कोई मायना नहीं है। अगर हम इन्हें तन्हा बोलते हैं या अकेले इन्हें लिखते हैं तो इसका कोई मतलब नहीं निकलता है। जैसे पर, अगर हम पर लिखेंगे इसका कोई मीनिंग नहीं है। तक क्या होता है? तक, इसका भी कोई मीनिंग नहीं है। को वगैरह, ये ऐसे वर्ड हैं जब किसी और के साथ जुड़ेंगे जब ही इनका मफ़हूम सामने आएगा। नेक्स्ट है ज़मीर। ज़मीर को क्या कहते हैं? प्रोनाउन कहते हैं। ज़मीर को इंग्लिश में प्रोनाउन कहते हैं। वो कलमा जो इस्म की जगह इस्तेमाल होता है उसे ज़मीर कहते हैं। जो कलमा जो जिस्म क्या है? नाम, जगह या चीज़। अगर किसी नाम या किसी जगह या किसी चीज़ के नाम की जगह जो इस्तेमाल वर्ड हो उसे क्या कहते हैं? हम ज़मीर कहते हैं। जैसे तुम, मैं, वो वगैरह। नेक्स्ट है सिफत। सिफत को इंग्लिश में एडजेक्टिव कहा जाता है। वो कलमा जो किसी की अच्छाई या बुराई को ज़ाहिर करे। वो कलमा जो किसी की अच्छाई या बुराई को ज़ाहिर करे उसे सिफत कहते हैं। जैसे काला, बड़ा, छोटा वगैरह, ये सब क्या है? सिफत हैं। जैसे
احمد گورا ہے، یہ اس کی تعریف کر دی گئی، لیکن ہم بولے احمد کالا ہے تو یہ کیا ہو گیا؟ کسی کی اچھائی یا برائی بیان کرنے کو صفت کہتے ہیں۔ بعد ہے نیکسٹ فاعل۔ فاعل کیا ہوتا ہے؟ فاعل مطلب سبجیکٹ، سبجیکٹ مطلب کرتا، کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ اگر کوشچن آ جائے فاعل کسے کہتے ہیں تو ہم لگائیں گے کہ کام کرنے والے کو فاعل کہا جاتا ہے۔ کام کرنے والے کو کیا کہا جاتا ہے؟ فاعل کہا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے مفعول۔ مفعول مطلب آبجیکٹ، جس پر کام کرنے کا اثر ہوتا ہے اسے آبجیکٹ کہتے ہیں۔ جس پر کام کرنے کا اثر ہوتا ہے اسے آبجیکٹ کیسے کہتے ہیں؟ جیسے انگلش کی جو ترتیب ہے تھی سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ، اسی طرح اردو کی بھی ترتیب ہے فاعل پلس فعل پلس مفعول۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آ گیا؟ پہلے فاعل، پھر فعل، پھر مفعول۔ اس کے آگے کا ہے نیکسٹ ٹاپک ہے معنی کے اعتبار سے فعل کی 3 قسمیں ہیں۔ یہ نیکسٹ ٹاپک آ گیا، اب ہمارا فعل کے بارے میں دیکھیں گے۔ معنی کے اعتبار سے فعل کی 3 قسمیں ہیں۔ فرسٹ ہے فعل لازم، سیکنڈ ہے فعل متعدی اور تھرڈ ہے فعل ناقص۔ فرسٹ ہے فعل لازم۔ اب فعل لازم کیا ہے؟ جب کام کا اثر صرف فاعل تک ہی محدود ہے تو اسے ہم کہیں گے فعل لازم۔ جیسے احمد گیا، احمد کیا ہو گیا؟ چلے گیا۔ راجا آیا، جو راجا نام کا لڑکا ہے وہ آیا، اس کا کیا ہوا؟ صرف اس کا اثر کس تک رہا؟ احمد تک رہا اور راجا تک رہا، تو اسے کیا کہیں گے؟ فعل لازم کہیں گے۔ اسی طرح ہے نیکسٹ فعل متعدی۔ متعدی میں کیا ہوگا؟ جس کام کا اثر فاعل سے آگے نکل کر مفعول تک پہنچے، جیسے راشد نے کتاب پڑھی، جس میں راشد بھی آ گیا اور کتاب بھی پڑھی، تو کیا ہو گیا؟ یہ فعل متعدی۔ جس کام کا اثر فاعل سے آگے نکل کر مفعول تک پہنچے وہ کیا ہوتا ہے؟ فعل متعدی ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے فعل ناقص۔ فعل ناقص ایسا فعل جو کسی پر بھی اثر نہیں کرتا ہو، ایسا فعل جو کسی پر بھی اثر نہیں کرتا ہو بلکہ کسی اثر کو صرف ثابت کرتا ہو، کسی کو اثر نہیں کرتا ہے صرف ثابت کرتا ہے۔ جیسے احمد تندرست ہے، احمد کیا ہے؟ صحت مند ہے، احمد کیا ہے؟ تندرست ہے۔ یہ صرف ناقص ہے، یہ کسی کو کیا اثر نہیں کرتا ہے، کسی اس بات کو صرف ثابت کرتا ہے۔ اس کے آگے ہے نیکسٹ اعراب۔ اب یہاں سے اعراب سے ریلیٹڈ کوشچن آ گئے، یہاں پھر ٹاپک چینج ہو گیا ہے ہمارا اعراب۔ یہاں پر کیا ٹاپک چینج ہو گیا ہے؟ اعراب۔ اعراب ان علامتوں یا حرکات کو کہتے ہیں جن کے ذریعے حروف کا آپس میں میل ہوتا ہے۔ اعراب ان حروف یا حرکات یا علامت کو کہتے ہیں جن کا آپس میں میل ہوتا ہے، یہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہمارا ٹاپک چل رہا ہے اعراب، اس کے آگے کا ہے اعراب کا۔ اردو، عربی اور فارسی تینوں زبانوں کے اعراب یعنی زبر، زیر، پیش اور جزم ایک جیسے ہیں۔ کیا کوشچن آ سکتا ہے کس زبان کے جزم ایک جیسے ہیں؟ آپشن میں لکھا ہوگا اردو، عربی اور فارسی، تو آپ کو یہیں ٹک لگانا ہے کہ اردو، عربی اور فارسی تینوں زبانوں کے اعراب جیسے زیر، زبر، پیش اور جزم کیا ہیں؟ ایک جیسے ہیں۔ اس کے آگے نیکسٹ ہے ہمارا اعراب کی غلطی سے لفظ کچھ کا کچھ بن جاتا ہے، اس لیے اعراب کا علم اور اس کا استعمال اردو زبان کا بنیادی حصہ ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ کیا کہا گیا ہے؟ اعراب کی غلطی سے لفظ کچھ کا کچھ اور بن جاتا ہے، اس لیے اعراب کا علم اور اس کا استعمال اردو زبان کا بنیادی حصہ ہے۔ اگر کوشچن آ جائے اردو زبان کا بنیادی حصہ کیا ہے، اگر آپشن میں لکھا ہو اعراب تو آپ کیا لگائیں گے؟
اردو زبان کا بنیادی حصہ اعراب ہے. کیا ہے؟ اعراب ہے. اردو زبان کا بنیادی حصہ اعراب ہے. نیکسٹ ہے مد، تشدید اور تنوین علامتیں کہلاتی ہیں. کیا کہا گیا ہے؟ مد، تشدید اور تنوین یہ تینوں چیز کیا کہلاتی ہیں؟ علامتیں کہلاتی ہیں. اگر کوشچن آ جائے ان کے اندر علامتیں نہیں ہیں اور آپشن میں یہ 3 حروف دے دے، مد دے دے، تشدید دے دے اور تنوین دے دے، اس کے علاوہ وہ کچھ بھی دے سکتا ہے. اگر اس کے علاوہ کچھ اور ورڈ آ جائے آپ اس کو ٹک کر دیجئے. ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ مد، تشدید اور تنوین کیا کہلاتی ہیں؟ یہ چیزیں علامتیں کہلاتی ہیں. نیکسٹ ہے زبر، زیر اور پیش میں ہر ایک کو حرکت کہتے ہیں. زبر، زیر اور پیش میں ہر ایک کو حرکت کہتے ہیں. جن حروف کو ان کے ذریعے حرکت ہوتی ہے، جن حروف پر ان کے ذریعے حرکت ہوتی ہے انہیں متحرک کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ متحرک کہتے ہیں. اس کے آگے ہے جن میں کوئی حرکت نہیں ہوتی وہ بے ساکین ہوتا ہے. جن حروف میں کوئی حرکت نہیں ہوتی وہ کیا ہوتا ہے؟ بے ساکین ہوتا ہے. اب ہم کیا دیکھیں گے؟ اردو میں آنے والے اعراب کو الف کے ساتھ دیکھیں گے. الف زبر آ، یہ لکھا ہوا ہے الف زبر آ. زبر کے معنی اوپر ہے. زبر کے کیا معنی ہیں؟ زبر کے معنی اوپر ہے. یہ بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں. کوشچن یہ بھی بن سکتا ہے زبر کے معنی کیا ہے؟ زبر کے معنی اوپر میں ہے. عربی میں اس کو فتح کہتے ہیں. جو زبر ہے اس کو عربی میں کیا کہا جاتا ہے؟ فتح کہتے ہیں. اور جن حروف پر زبر ہوتا ہے، جن حروف پر زبر ہوتا ہے اسے مفتوح کہتے ہیں. جس حروف پر زبر کا نشان ہوتا ہے اس حروف کو مفتوح کہتے ہیں. جیسے درد، مرکز، ارشد وغیرہ. دال کے اوپر زبر ہے، میم کے اوپر زبر ہے، الف کے اوپر زبر ہے. یہ کیا ہو گیا؟ زبر والے الفاظ. زبر کے معنی آپ کو یاد رکھنا ہے. زبر مطلب اوپر. اس طرح آپ کو ایک ورڈ اور یاد رکھنا ہے غالب. غالب ورڈ کا میننگ ہوتا ہے بھاری. غالب کا مطلب ہوتا ہے بھاری، جو سب پر بھاری ہو جائے. یہ میننگ بھی آ سکتا ہے. غالب ورڈ کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ بھاری. یہاں پر لگا ہے الف کے نیچے زیر کا نشان. زیر کے نیچے، زیر کے جو معنی ہوتے ہیں وہ نیچے ہوتے ہیں. زیر کا میننگ اگر پوچھ لے کہ زیر کا میننگ کیا ہوتا ہے تو آپ کہیں گے زیر کا میننگ ہوتا ہے نیچے. عربی میں اس کو کسرہ لکھتے ہیں. زیر کو عربی میں کیا لکھتے ہیں؟ کسرہ لکھتے ہیں. زیر جس حرف کے نیچے لکھا ہو اس حرف کو مذکورہ کہتے ہیں. زیر جس حرف کے نیچے لکھا ہو اسے مذکورہ کہتے ہیں. اس کے آگے ہے پیش. الف کے اوپر پیش لگا ہوا ہے. پیش کو ضمہ بھی کہتے ہیں. پیش کو کیا کہتے ہیں؟ ضمہ بھی کہتے ہیں. یہ کوشچن بھی آ سکتا ہے کہ پیش کو کیا کہتے ہیں؟ تو ضمہ. یا پھر ایسا ہو سکتا ہے ضمہ کس کو کہتے ہیں؟ تو ہم لکھیں گے پیش کو. جس حروف پر پیش ہو، جس حروف پر پیش ہو اسے مفہوم کہتے ہیں. جس حروف پر پیش ہو اسے مفہوم کہتے ہیں. اب دیکھو ایک کوشچن اس طرح سے آیا تھا، وہ کون سا حروف ہے، وہ ایسا کون سا حروف ہے جسے بولے جانے پر زبان آگے کی طرف ہوتی ہے؟ وہ کون سا حروف ہے جسے بولنے جانے پر زبان آگے کی طرف ہوتی ہے؟ تو اس کا آنسر آئے گا پیش. کیا آئے گا؟ پیش ایسا حروف ہے جسے بولنے پر زبان ہماری آگے کی طرف ہوتی ہے. اس کے کچھ اگزامپل دیکھ لو، گل، کل، دم وغیرہ. آگے ہے جزم. جزم یہ الف کے اوپر لگا ہوا ہے. جزم یہ اس طرح سے بنایا جاتا ہے، یہ الٹا ہاتھ ہے، اس طرح سے بنایا جاتا ہے جزم.
जज़म का दूसरा नाम सुकून है। जज़म का दूसरा नाम क्या है? सुकून है। जिस हर्फ पर जज़म होता है उसमें हरकत नहीं होती। क्या लिखा हुआ है? जिस हर्फ पर जज़म लगा होता है उस वर्ड में हरकत नहीं होती, बल्कि उसके पहले वाले हरुफ के एराब के मुताबिक उसके साथ जोड़कर पढ़ा जाता है। क्या होता है? जैसे जो जज़म है ना, अगर जिस हरुफ के ऊपर लगी रहती है उसमें हरकत नहीं होती है। जैसे मर्द, रे के ऊपर ना ज़बर है, ना ज़ेर है, ना पेश है, उसके ऊपर क्या लगा हुआ है? जज़म। तो मीम के ऊपर पे ज़बर है तो वो रे में मिल जाएगा, मर्द, मर्द हो गया। इसी तरह फे रे द, फर्द हो गया। नेक्स्ट है मद। नेक्स्ट क्या है? मद। ये जो निशान बना हुआ है इसे क्या कहते हैं? मद कहते हैं। मद एक अलामत है, इसके मायने हैं लंबा करना। जिस अलिफ पर मद हो उसे दुगनी आवाज़ में पढ़ते हैं, जैसे आम, आप, आज। ये क्या हो गया? मद वाले हरूफ। नेक्स्ट है तशदीद। तशदीद, जिस वर्ड के ऊपर ये निशान लगा हो उसे क्या कहते हैं? तशदीद। ये वर्ड को इस निशान को कहते हैं तशदीद। जब किसी लफ्ज़ में कोई हरूफ 2 बार पढ़ा जाता है उस पर तशदीद लगाई जाती है, और जिस हरूफ पर तशदीद लगी हो उसे मुशद्दिद कहते हैं। क्या कहते हैं? मुशद्दिद कहते हैं। जैसे अल्लाह, मिल्लत, मिट्टी वगैरह। अगर हमें किसी वर्ड को एक ही वर्ड में 2 बार पढ़ना है तो उसे क्या कहेंगे? उसके ऊपर तशदीद का निशान लगा देंगे। ऐसा अलीफ जिस पर मद होता है उसे अलीफ ममदूहा कहा जाता है। ये एक लाइन पीछे हो गया, इसको एक लाइन ऊपर होना चाहिए। ऐसा वर्ड जिसके ऊपर मद लगा हो उसे क्या कहते हैं? उसे अलीफ ममदूहा कहा जाता है। ये वाला सेंटेंस यहाँ होना चाहिए था। ऐसा वर्ड जिस पर मद लगा हो उसे क्या कहते हैं? अलीफ ममदूहा कहा जाता है। अब इसके आगे है तदवीन। नहीं, तदवीन हो गया ना हमारा, इसके आगे है तनवीन। तनवीन, किसी लफ्ज़ के आखिर हरूफ नून ना होने के बावजूद भी नून की आवाज़ पैदा करे तो उसे तनवीन कहते हैं। जैसे कुछ वर्ड रहते हैं जिसमें नून नहीं लिखा जाता है, लेकिन जब हम उसे पढ़ते हैं तो नून की आवाज़ आती है, ऐसे अल्फाज को तनवीन कहा जाता है। जैसे मजबूरन, यहाँ पर 2 ज़बर लगे हुए हैं लेकिन नून लिखा हुआ नहीं है, उसके ऊपर 2 ज़बर लगे हैं, उसे क्या पढ़ेंगे हम? मजबूरन। ये कौन सा वर्ड हो गया? तनवीन। इत्तेफाकन, मसलन, फ़ौरन वगैरह, ये सारे वर्ड कौन से हैं? तनवीन वाले वर्ड हैं। इस वीडियो को अपने उन दोस्तों तक पहुंचाइए जिनका CTET या MPTET से रिलेटेड कोई सा एग्ज़ाम हो। मैंने आपके लिए एक टेलीग्राम चैनल बनाया है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। जिस स्क्रीन पे जो आपको दिख रहा है ये लोगो है उस चैनल का, और ये टेलीग्राम का नाम है उर्दू ज़ुबां। इसे आप ज्वाइन कर लें। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए शुक्रिया, और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों तक पहुंचाइए जिनका उर्दू MPTET में एग्ज़ाम है। लाइक करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं और सब्सक्राइब करें।